تاہی تا ساری دنیا دا نظام زندہ ہے. میں کوئی امام زمانہ دی آمد دی قسم، میں کوئی پاک گھر دی قسم، میں کوئی علماء علی عباس دی قسم، میں کوئی نہ ترے قرآن دی قسم، جو میں کہیں دا لفظی پڑھ دا ہوا زندگی ہے میرا زیادہ حق بڑھ دے، میں خود لکھ کے آنا، میں خود پن کے آنا، میں کہیں تو ونج گئی تک نہیں آکے میں کوئی قصیدہ بڑھا کے دے، میں پن کے آنا. آپ ذرا گل سنے، تاہی تا ساری دنیا دا نظام زندہ ہے. ان سوال بن گئے، یہ سوال ہے نا بھئی، تاہی تا ساری دنیا دا نظام زندہ ہے، تاہی تا ساری دنیا دا نظام زندہ ہے، تاہی تا ساری دنیا دا نظام زندہ ہے. بے کے حیدری تشریف رکھے، خرج میں بڑا سوچ سمجھ کے رکھے، بہت نارمل خرج رکھے، انہی سر میں ایسے رکھے کہ تُسا انشاءاللہ تعالیٰ کو پہنچوے سو. تاہی تا ساری دنیا دا نظام زندہ ہے، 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 دنیا تے میرا بارواں امام زندہ ہے. سر بڑی مہربانی، تاہی تا ساری دنیا دا نظام زندہ ہے، تاہی تا ساری دنیا دا نظام زندہ ہے، دنیا تے میرا بارواں امام زندہ ہے، دنیا تے میرا بارواں. بڑی مہربانی، بڑا سونا سن دے پے ہو، بڑا سونا سن دے پے ہو، ایک دفعہ چہرے تے ہلکی ہلکی مسکان گے نا، تاکہ پتہ لگے امام زمانہ دا ذاکر نہ ہو کر امام زمانہ دا قصیدہ پیا پڑھ دے. دنیا تے میرا بارواں امام زندہ ہے، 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 دنیا اج ونج کے آنکھ دے وہ وقت دے یزید کو، اج ونج کے آنکھ دے وہ وقت دے یزید کو، اج ونج کے آنکھ دے وہ وقت دے یزید کو، مہدی بھی زندہ ہے تے انتقام زندہ ہے. میں نو کرا اج ونج کے آنکھ دے وہ وقت دے یزید کو، اج ونج کے آنکھ دے وہ وقت دے یزید کو، اج ونج کے آنکھ دے وہ وقت دے یزید کو، مہدی بھی زندہ ہے تے انتقام زندہ ہے. میں نو کرا اج میں
بن کے آنکھ دے وہ وقت دے یزید کو آج بن کے آنکھ دے وہ وقت دے یزید کو آج بن کے آنکھ دے وہ وقت دے یزید کو مہدی بھی زندہ ہے تے انتقام زندہ ہے مہدی بھی زندہ ہے تے انتقام زندہ ہے ہاں تجھے حیدری یا امام الملتدا بڑی مہربانی بڑی مہربانی سر بڑی مہربانی مہدی بھی زندہ ہے تے انتقام زندہ ہے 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 سپر پاور امریکہ برطانیہ فلانا فلانا بڑے بڑے مذہب بڑے بڑے اسلام کو مٹاون والے بڑے بڑے لوگ بڑیاں بڑیاں طاقتاں بڑیاں بڑیاں پاوراں اسلام کو مٹاؤں اسلام دا نام ختم کروں اور نالائک آتے کو وسیم عباس نہ ساوے اسلام کو مٹاونا مذاق سمجھے اسلام کو مٹاونا مذاق سمجھے اسلام کو مذاق سمجھ جب تک میرا امام ہے اسلام زندہ ہے اسلام زندہ ہے جب تک میں امام اسلام زندہ ہے آج تجھے حیدری بڑی مہربانی جب تک میرا امام ہے اسلام زندہ ہے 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 ملکوت میرے مولا درود پڑھ دے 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 تاہی تا اے درود تے سلام زندہ ہے ملکوت میرے مولا تے نوکرا بڑی مہربانی ملکوت میرے مولا تے درود پڑھ دے ملکوت میرے مولا تے درود پڑھ دے تاہی تا اے درود تے سلام زندہ ہے پندرہ شبان دی رات میں ہکی جگہ تے قصیدہ پڑھے آئی نما والا آج پڑھ دا پیا وال موقع ہی نہیں ملا وال رکھ چھوڑے آئی جنہ نگری پاک ویسا وال پڑھ سا لوگاں کو 14-15 دی رات میں لوگاں کو آدھا رہی ہاں میں کیڑی گل آج بھیج میرے مولا دے حضور عرضیاں آج بھیج میرے مولا دے حضور عرضیاں
تسیں شاعر تے بیٹھے ہو تسیں شاعراں دی اولاد ہو زاکر دا بڑا بڑا اے زاکری دا بڑا بڑا گھرانہ ہے بی اے صاحب نظام زندہ ہے امام زندہ ہے انتقام زندہ ہے اسلام زندہ ہے انہی گا لینا میں پیا پڑھنا اج بھیج میرے مولا دے حضور عرضیا اج بھیج میرے مولا دے حضور عرضیا قرآن دی قسم تیرا پیغام زندہ ہے قرآن بڑی مہربانی اج بھیج میرے مولا دے حضور عرضیا اج بھیج میرے مولا دے حضور عرضیا قرآن دی قسم تیرا پیغام زندہ ہے قرآن دی قسم تیرا پیغام زندہ ہے سر جی 14-15 دی رات ایک ایک شعر بھی پڑھے آئی جڑا میں ہن پڑھدا پیا سر جی میں پڑھدا لکھے میں 17-18 شعر ان پہ میرے پاس طریقہ ہے اج رات خلد والیاں نے نام لکھی وڑے اج رات خلد والے دل لکھی وڑے ایک بیت چہرے والے پاس چہرے والے پاس بل تو سادا پتہ لگا اج رات خلد والے دے نال کی وڑے اج رات خلد والے دے نال کی وڑے فہرست وچ حلالیاں دا نام زندہ ہے بڑی مہربانی فہرست وچ حلالیاں دا نام زندہ ہے فہرست وچ حلالیاں دا نام زندہ ہے ایتھے ہی لکھ دے لکھ دے آپ میں آپ مولا دا نوکر ہاں میں امام حسین علیہ السلام دا فقیر مولا تو پن دا جب تک کوئی پننے نہیں ہوں کو ملدا نہیں جڑا آکڑ کے گیا جڑا کوڑ مار کتھے سا اتھے تلے کوڑ مار گنیا گلیاں سارے تو ڈھیر کوڑا ہی کوئی نہیں اتھے اسی نہیں مار دے بادشاہ دے دربار ہے سچیاں ہو کے وینے ہیں آؤ بھٹی صاحب کو آمن لو بھٹی صاحب کو آمن لو بھٹی صاحب آسن تمہیں اگلا شیر پڑھ سا میں پیا پڑھنا جب تک میرا امام ہے اسلام زندہ ہے جب تک میرا امام ہے اسلام زندہ ہے جب تک میرا امام ہے اسلام زندہ ہے جنم ہے میں اتنی لکھ دے لکھ دے ایک شیر میں کو آ گیا ای موضوع تو ہٹ کے آئی میں آکھن تے مجبور ہو گیا ہوں سنواون تے مجبور ہاں او مولوی جیت وی حسینیت دی ہے او مولوی جیت وی حسینیت دی ہے او مولوی جیت وی حسینیت دی ہے تے گیت میں دی دا احترام زندہ ہے بڑی مہربانی بڑی مہربانی مک سونے تو کسی دے امام زمانہ دے پڑھ سا سمجھتا گئے ہو سو میرے سیانے مک سونے تو مک سونے تو ہاں جی تھینک یو کرو تیار رہو اچانک نہیں تھی ریڈی رکھو ریڈی مک سونے تو ہن تا پردا چا مالا دادے علی دا آن
تجھے حیدری مک سونے تو ہن تا پردا چا مالا دانیلی دان کے منبر سجا مالا نہ کوئی مشکل راوے نہ کوئی غم ہووے تو آوے جد ہاتھ وچ پا کے چھت کعبے دی سکدی پئی اے آمالا بیت اللہ تے آن کے علم لوا مولا بیٹا جی داد رہے ہو تھوڑی تھوڑی داد تاکہ تاکہ پریکٹس تھی وے تو ہوں میرے میری تو تھائی ہوئی ہے پریکٹس میں پیا پڑھ دا چھت کعبے دی سکدی پئی آمالا بیت اللہ تے آن کے علم لوا مولا بھٹو خوش تھی بے بھٹو حیدری مولا جلدی آؤ اے سارے بھرا اے سارے چاچے مولا ہی انتظار چن مولا جلدی آؤ اتھائی اپنی نگری چاؤ تے اسا دیکھوں اسا دیکھوں اسا دیکھوں کیا پوچھو کیا اسا دیکھوں آکھو کیا اسا یو کچھ دیکھوں کیویں محمد سونی اگلی سطر اتنا خوبصورت منظر نظر آسی اتنا خوبصورتی نظر آسی تسا خوش تھی ویسو مولا سیو دے دیے جڑا تسا آسو اسا دیکھ سو کیویں محمد ساری دورا دورا اگلی گل نویں حیدری اگلی گل جعفری صاحب نویں امار بھائی اگلی گل نویں چاچا جی اگلی گل نویں میں پیا پڑھدا آو دل جی نیاز رکھو تے میں سطر پڑھا کیویں محمد سانی اٹورا تشریف رکھے سن میں ول پڑھسا ریموٹ کنٹرول دا استعمال پیا کرے نا کیویں محمد سانی اٹورا دورنا کیویں علی ہر جنگ تو جت کے پلیز میں ونجو کیویں محمد سونی اٹورا ٹرنا کیویں علی ہر جنگ تو جت کے مرنا مولا علی دے وانگو تیز چلا مولا ود گئے نی ہن دشمن مار مکا مولا حد جے میں نوکر میں نوکری کرا حیدری کیویں محمد سونی اٹورا ٹرنا کیویں علی ہر
زندگی ہوئے آؤ مزر یاسر آؤ آجاؤ مزر یاسر شاعر آل محمد سارا قافلہ آگے لیٹ خیرے حیدری آگے یوسف بیرا آؤ جناب کی بلا آؤ آؤ بسم اللہ بڑی مہربانی آگے لالے لئیے دا کورم پورا یوسف صاحب آگئے کلو صاحب آگئے ندیم کلو صاحب آگئے مخدوم الیاس صاحب کتنے اعلان کروے سو قصیدے پڑھو قصیدے پڑھو قصیدے سے سنا نہیں قصیدے پڑھو کالنی میں ہے قصیدے پڑھو نعرہ حیدری قوم بنابت میں کنگ آف قصیدہ قاضی وسیم عباس صاحب دوئے حضرت کر کے نعرہ حیدری بڑی مہربانی مدر بھائی تمام لئیے لے پیرامہ دی مہربانی میں کوٹلا حاجی شاہ نہیں آسکا بارش تھی گئی اندھیر آ گیا لیکن اتا پیا پردہ والتا کو مصرہ سنوے نا آ میرا مولا لئیے آلے بھی سننا چاہنے نا کیوے محمد سوانی اٹھولا اٹھولے نا کیوے علی ہر جنگ تو جت کے مرنا مولا علی دے وانگو تیغ چلا مولا دی آمد دی رات چار جشن پڑے یا نہیں دفعہ کتنے رات دی چار جشن جتہ ہی پڑھ دام جابری صاحب امار چاچا جی جتہ ہی پڑھ دام کلو صاحب یا گال کرے نام اور کوئی نہیں آدم او دنیا والے ہو اے رات گزر دی پئی ہے فجر ویلے میرے سیدہ پاک ظہور فجر تو ساری سر جی فجر ویلے میرے سیدہ سیدہ فجر ویلے میرے سیدہ پاک ظہور جی فجر تو ساری دنیا نور نور جی ملان اج میں دیوڑی ہے اطلاع مولا آ گیا ہے جائے کرن یہ جنت آتا مولا سائیں جعفر زمان سرکار میں نے ہر چیز میں ایک حشر بپا دیکھا ہے میں نے قرآن کو بھی مصروف دعا دیکھا ہے کتنی حیرت ہے کہ انسان کا سراپا اوڑے ارے سیر کرتا ہوا خضرہ میں خدا دیکھا ہے حضرت حیدری ملانو اج میں
اتلا مولا آگیا ہے جے کر دیا جنت عطا مولا او جنت عطا مولا مولوی کو زیادہ تکلیف ہے مولا دی آمن دی ہنگلو تو بیادا ملا کو اجمعی دیمنی اطلاع مولا آگیا ہے جائے کرنی جنات عطا مولا جیڑا مہدی مولا دا دشمن او امام حسن عسکری دا دشمن جیڑا امام عسکری دا دشمن امام نقی دا دشمن امام تقی دا دشمن امام رضا دا دشمن امام موسیٰ کاظم دا دشمن امام جعفر صادق دا دشمن امام علی زین العابدین دا دشمن امام حسین دا دشمن امام حسن دا دشمن امام علی دا دشمن بولو بروز قیامت دی معاشر دے میرا سارا نبی ہر امتی دی شفاعت کرے سی سنی جیہ سنو ہر دی بخشش فرمے سی لوگ آکھن یا رسول اللہ اللہ تو معافی گنا دیو میں جنت ونجنے فرمایا معافی ونجو یا رسول اللہ گناہ تھی گئے یا رسول اللہ گناہ تھی گئے معافی اللہ تو گنا دیو فرمایا ونجو پول تو پار ونجو جنت ونجو حضور شفاعت فرمیزن حضور بخشش فرمیزن ہر سنی دی ہر شیعہ دی ہر وہابی دی جتنی بھی امت ہے جیڑی نبی دا کلمہ پڑھ دیئے حضور اندھی بخشش فرمیزن میں کوئی ممبر دی قسم میں کوئی نگری دی قسم میں کوئی علماء دی قسم میں کوئی ہیک نہیں میں نو قرآن سر کر رکھی کھڑا میرا اللہ اگر میں غلط سنوا میں کوئی کدھئی معاف نہ کرے میرا اللہ میں حاضر ناظر کر کے پیا دا قسم خدا دی پاک محمد نہیں مننا مولا علی دیا دشمن جنات نہیں مننا خردی نہ رہے دری فیصلہ سر جی سر جی سن دے پائے ہو بڑی مہربانی بڑی مہربانی وال پیا پڑھدا قسم خدا دی بڑی مہربانی مخدوم صاحب کو میں 15 ربیع الاول 8 بجے پڑھ سا ڈن دو شعبان تورا میرا میٹنگ تھی سی وال ندیم عباس کلو صاحب نے ایک میٹنگ کرے سا میرے میرے ہر ویلے اعلان اے میرا بھرائن شام دے جی شام دے آٹھ بجے شام دے جی میں امام حسین علیہ السلام نے دفعہ ترے قصیدے لکھے ہیں ایک میں پڑھ دینا اے دھڑکنوں میں حسین زندہ ہے چاہتوں میں حسین زندہ ہے دھڑکن دھڑکن
دھڑکن کتنی ہوندی ہے دھڑکن دھڑکن اے دھڑکن ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 اے دل دی بیٹ ہے جے کو ادے دھڑکن سر دی بیٹ دے درمیان فاصلہ کتنا ہے فرق کتنا 1 2 انج حسین لال لال دھڑکنوں میں حسین زندہ ہے چاہتوں میں حسین زندہ ہے سر جی حیدری دیکھو ایندا پہلا لفظ ہی کافی ہے جڑے شاعر لوگ موجود ہو یہ پہلا لفظ دھڑکنوں چاہتوں دھڑکنوں چاہتوں میں حسین زندہ ہے یہ ساری لائن ردیف ہے میں بھی پڑھتا دھڑکنوں میں حسین زندہ ہے چاہتوں میں حسین زندہ ہے دھڑکنوں میں حسین زندہ ہے چاہتوں میں حسین زندہ ہے دھڑکنوں میں حسین میں بھی پڑھدا جاؤ قرآن کھول کر دیکھو آیتوں میں حسین زندہ ہے اللہ کو اللہ وڈا ہے ہر شے تو وڈا ہے اللہ کو گرا کے او نعوذ باللہ میری لاکھ مجال میں کدی داد نہیں کیتی وہ سپر پاور ہے سر جی میں پیا پڑھدا جاؤ قرآن کھول کر دیکھو آیتوں میں حسین زندہ ہے جان سیدہ بن کر نائب خدا بن کر گود مصطفی میں حسین آ گئے سر جی تہاڈی لفٹ جان سیدہ بن کر نائب خدا بن کر گود مصطفی میں کبریائی میں حسین آ گئے یہ خوشی دیکھ کر یہ دل بولا مومنوں میں حسین زندہ ہے ہاتھ اونچے حیدری حل سنوا دے بھائی اگلا مصرا پڑھ دا اگلا مصرا دو سو دین نا تے دو سو دین تمایا دائی کو ہر اچھا زندہ ہے زندہ ہے زندہ ہے مومنوں میں حسین زندہ ہے ہر ادا میں زندہ ہے ہر دعا میں زندہ ہے مرنا تھا یزید کو یزید مر گئے سنو سنو ہر ادا میں زندہ ہے ہر دعا میں زندہ ہے مرنا تھا یزید کو یزید سر جی سر جی ظاہروں میں حسین زندہ جاؤ اب کربلا سے جا پوچھو ظاہروں میں حسین ظاہروں میں حسین زندہ ہے اچھا پل پڑھ دینا ہر ادا میں زندہ ہے ہر دعا میں زندہ ہے مرنا تھا یزید کو یزید مر گیا کفر بولنے والا کفر تولنے والا
شہید وہ پرید مر گیا جاؤ اب کربلا سے جا پوچھو زائروں میں حسین زندہ ہے ایک شہر بھی ایک شعر میں لکھ کے 6-7 شعراں ایک پیا پڑھدا میرے پاس طریقہ ہے میں پیا پڑھدا آج ہر دیوانہ بھی جان لے زمانہ بھی اللہ کی رضا ہے بس حسین کی اللہ کی رضا ہے بس رضا حسین ہائے میں کو تو ارشد فرشتے لے کے دادا نے میں امام حسین تو پن دا جوا امام حسین دا فقیرا میں پیا پڑھدا آج ہر دیوانہ بھی جان لے زمانہ بھی اللہ کی رضا ہے بس رضا حسین کی نوری آستانے سے ایک سچی گھرانے سے آج ہو رہی ابتدا حسین کی میرے وارث نے آج آنا ہے وارثوں میں حسین زندہ ہے نہیں میں ندیم بھائی کل میں نہ ہونا ہر سال پچھلے سال ہی میں ایک بڑا کمال قصیدہ لکھ کے گیا ندیم بھائی یاد ہے ہر سال وسیم عباس کو تو نہیں ڈیونا سارے اسدا مولا دے منتی ذاکر ہیں دو قصیدے پڑھن امام زمانہ دے نویں قصیدے پڑھن میرے کو گھنٹہ میں کو ڈیو تے آکھو بھائی قصیدہ سنوا ای موضوع تے نہ سنوا وا تو ول مولا تو پینیا ہی نہیں میں کو میرے بھرائن ذاکر سارے ہر موت تو رکھ سیدھا ہر میرے سارے ذاکر بھرائن میرے چھوٹے بھرائن اللہ انہوں کو عرشن دے وقت لاوے لوگوں نے کلام پڑھ دن اسی کدی کسی دا نہیں پڑھے سارے نے اپنے اپنے شاعر رکھے ہیں سب دے شاعر ہیں بڑی سوکھی ذاکری ہے انہوں دی بہت سوکھی کیوں مار بڑی سوکھی ذاکری ہے ساری ذاکری اوکھی ہے اسی کیوں گئے اسی اپنے پیو ڈاڑے دا نام ہی زندہ رکھنے مولا تو پننا بھی ہے مولا دی غلامی بھی کرنی ہے مولا دا غازی آدھے میری لاش نچا میں اکبر نہیں غازی آدھے میری لاش نچا میں اکبر نہیں تے عباس نے رو فرمایا میں دیداریا جیوے ٹیک کے تلیا تو سا اوکھا اکبر اکبر غازی آدھے میں دیداریا جیوے ٹیک کے تلیا تو سا اوکھا تواڈے گل وچ اکبر بہی پیا تے تواڈا پتر آئی ساتھ نبھایا او میری مجبوری میرے بازو کوئی نہیں تو تھکا ہویا دکھیا دکھیا تواڈے گل وچ اکبر پیا تہاڈا پتر آئی ساتھ نبھایا غازی آدھے میری مجبوری میرے بازو کوئی نہیں تو تھکا دکھیا
سامنے مومن ہے انہیں اٹھی کیا کہ یوں پڑھ دے دو سطرہ پڑھ دے منگیاں دعا ماں بھیدے بنا ماں کوئی ویر ہوئے جیڑا ساگی بابے علی نے تصویر ہوئے منگیاں دعا غازی اجازت ودا منگدا ہے سیدہ دے کینو اے نے غازی دے موت لفظ موت اے سیدہ دے تو جو اے نے دیکھ تے صحیح تو جو اے نے تو جو اے نے غازی اپ دسا تو جو ہدے میں موت دو اے نا میں کو اپ دسا تیرے بعدو کیڑا شمار دے ہاتھ بگڑے دے کیڑا شمار دے